مجلس دار المدینہ کے تحت سرداراباد پنجاب پاکستان میں افطار اجتماع کا انعقاد کیا گیا، جس میں سرپرست اسلامی بھائیوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر مدنی چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے۔ محدث اعظم پاکستان کے شہر چلتے ہیں۔ یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے، یہی ہے آرزو تعلیم قرآن عام ہو جائے، تلاوت کرنا میرا کام صبح ہو شام ہو جائے، تلاوت کرنا میرا کام صبح ہو شام ہو جائے۔ میری بچی ہے الحمدللہ، ادھر میں نے داخل کرائی ہے اور بہت زیادہ چینجنگ آئی ہے اس میں الحمدللہ، کلمہ طیبہ اور اس میں ٹرانسلیشن انگلش ٹرانسلیشن اسے یاد ہوئی ہیں، اور گھر میں بھی اس کا ماحول ہے الحمدللہ بہت اچھا ہے، اور میرے خیال میں اس وقت دیکھا جائے دنیا میں سب سے اچھا جو اسکول سسٹم ہے وہ دعوت اسلامی کا ہی اسکول سسٹم ہے۔ یہ دار المدینہ کی تمام شرکت کر کے دل خوش ہو گیا، کیونکہ اس طرح کا اسکول سسٹم کبھی میں اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ میری بیٹی یہاں پڑھتی ہے، میں یہ آج کی جو کلاسیں اور وزٹ اسکول کا کر کے بہت مطمئن ہوں کہ یہاں کی جو کلاسیں ہیں وہ بھی بہت کھلی ہوادار ہیں، اور ان کا جو پڑھانے کا انداز ہے جو سسٹم ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے تمام یہاں کے مقامی اسکولوں سے بہت اچھا ہے۔ آج ماحول ہم نے دیکھا ہے کہ افطار پارٹی تھی دار المدینہ اسلامک اسکول سسٹم میں، تو پورے اسکول کا وزٹ کیا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے آج تک کوئی پرائیویٹ اسکول بھی اتنا اچھا اس کا سسٹم نہیں دیکھا ہوگا جتنا اچھا دار المدینہ اسلامک اسکول سسٹم ہے۔ الحمدللہ یہاں پر میری بیٹی پڑھنے کے بعد وہ جو ہے وہ سنتیں سیکھ رہی ہے، وہ دعوت اسلامی کے ماحول سے وہ وابستہ ہو رہی ہے، اب اسے کھانے کا بیٹھنے کا دعاؤں کا پتہ چل رہا ہے۔ یہ اسکول جو ہے بہت ہی اچھی تعلیم فراہم کر رہا ہے، اور آج جو افطار اجتماع ہوا ہے اس میں بھی کافی اصلاح ہوئی ہے اسلامی بھائیوں کی، اور بہت ہی اچھا ماحول دیکھنے کو آیا ہے، اور اسکول کا وزٹ بھی کیا ہے، اور بہت ہی اچھی تعلیم و تربیت دینی اور دنیائی حوالے سے میں نے محسوس کی ہے۔